صفات سلبیہ میں سے پانچویں مرحلے میں جو صفت بیان کی جا سکتی ہے وہ یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی جہت میں نہیں ہے، کوئی سمت نہیں ہے۔ لہذا عام طور پہ ہمارے ہاں ایک جملہ کہہ دیا جاتا ہے کہ اوپر والا جانے، یا اشارہ کر دیا جاتا ہے اس طرح سے کہ وہ جانے۔ تو یاد رکھیں کہ یہ اشارہ اگر اس نیت سے ہے کہ اللہ اوپر ہے تو یہ عین کفر ہے، بلکہ اس نیت سے ہونا چاہیے کہ وہ جانے جو سب سے بلند ہے، وہ جانے جو سب سے عرفہ و اعلیٰ جس کی ذات ہے، نہ یہ کہ جو اوپر ہے اور نیچے نہیں ہے اور دائیں نہیں ہے اور بائیں نہیں ہے۔ لہذا کبھی بھی یہ تصور نہیں کرنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اوپر یا دائیں یا بائیں یا نیچے یا آگے یا پیچھے ہے، بلکہ در حقیقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر جگہ ہے، کسی خاص سمت میں نہیں۔